جرنلسٹ کامران خان صاحب جرنلسٹ رفائی گلائی صاحب اپنا کیمرا اپنی پوری کوریج کے ساتھ اس شدت کی دھوپ میں میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ہمارے کچھ جناب کے جتنے بھی جرنلسٹ ہیں یہاں پر موجود ہیں Oh!
ناصر توشہ بہت اچھے پتر کار ہے اور صاحب نے آج کے